Respected Director General NAB Mohammad Amir Bhatt साहब, डॉक्टर रहीम बख्श भट्टी साहब, आबिद सलीम कुरैशी साहब कमिश्नर सखर, अब्दुल हफीज सिद्दीकी साहब डायरेक्टर NAB, रफीक मेमन साहब, यहाँ पे मौजूद तमाम ऑफिशियल्स, रिस्पेक्टेबल स्टूडेंट्स, मीडिया पर्सनल्स, आप सबको सलाम पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो खुशी है कि हर साल की तरह इस साल भी इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे सेमिनार के ऊपर हम अपना थॉट प्रोसेस शेयर कर रहे हैं। और करप्शन एक, डॉक्टर रहीम बख्श भट्टी साहब ने इस तरह कहा, इसको आप मल्टीपल नाम दे सकते हैं, इसको आप डिजीज भी कह सकते हैं, इसको नासूर भी कह सकते हैं, इसको कैंसर भी कह सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो माशरे के अंदर जो इम्बैलेंसेज हैं, जो माशरे में रूट कॉज हैं, वो करप्शन को जन्म देते हैं। क्योंकि उलामा इकबाल साहब का एक शेर है कि बात जो दिल से निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। तो करप्शन की अगर हम बात करें तो उसके अंदर सबसे बुनियादी चीज एक तो आइडियल है। आइडियल ये है कि जी करप्शन नहीं होनी चाहिए, लेकिन प्रैक्टिकली स्पीकिंग मैं नहीं समझता कि इस माशरे में मुमकिन है। उसकी बुनियादी वजह आपका मिनिमम लिविंग स्टैंडर्ड, जो आपकी मिनिमम वेज कह लें आप उसको, जो एक मजदूर तबका लेता है, या जो एक लिविंग स्टैंडर्ड और जो उस लिविंग स्टैंडर्ड के खराजात हैं। अगर हम बात करें मुख्तसर एक हाउस होल्ड की, जिसने किराया भी देना है, जिसने गैस भी देनी है, जिसने बिजली का बिल भी पे करना है और मेडिसिन भी लेनी है, बेसिक नेसेसिटीज, बच्चियों की, खवातीन की शॉपिंग भी हम उसमें निकाल दें, तो उस मिनिमम लिविंग स्टैंडर्ड के अंदर आप अपना गुजारा नहीं कर पाते। तो एक बहुत बड़ा उसके अंदर एक गैप आता है, चाहे उसके अंदर मजदूर तबका हो, चाहे उसमें गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हो, चाहे उसमें पॉलिटिशियंस हो। दो ऑप्शंस रह जाते हैं, उन ऑफिशियल्स के पास भी, उन पॉलिटिशियंस के पास भी, उस माशरे के तबके के लोगों के पास भी। एक कि जो उनकी प्राइम ड्यूटीज हैं उनको सेट असाइड करके कोई बिजनेस करें, या फिर इनडायरेक्ट और डायरेक्ट करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हो। तो जब तक हम इस माशरे के अंदर जो गैप है लिविंग स्टैंडर्ड्स में और इन वेजेस में, ये करप्शन कभी खत्म नहीं हो सकती। उस माशरे के अंदर, जिस माशरे के अंदर एक बच्चा प्राइवेट स्कूल पढ़ता है तो दूसरा बच्चा 2 वक्त की रोटी के लिए स्कूल नहीं जा पाता, उस माशरे में करप्शन खत्म होना मुमकिन नहीं है। लेकिन करप्शन हम कम जरूर कर सकते हैं और आने वाली नस्ल को करप्शन फ्री स्टेट प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए हम सबको मिलके एक डेडिकेटेड एफर्ट करनी होगी। और जिस तरीके का ये आज इनिशिएटिव हर साल की तरह हमारे रिस्पेक्टेबल डायरेक्टर जनरल नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो पाकिस्तान मोहम्मद आमिर भट्ट साहब ने ली है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि दिस टाइप ऑफ सेमिनार्स शुड बी कंडक्टेड रेगुलरली, मंथली बेसिस पे इसको हम करें। माशरे को हमने उठाना है सर। आज इस माशरे के अंदर, वैसे तो मैंने कोई और स्पीच बनाई थी, थोड़ी उसमें इंग्लिश भी थी, लेकिन अभी एटमॉस्फेयर देख के मैं यार जो एक दिल की बातें वो आप लोगों के साथ खुल के करें, क्योंकि ये एक अपॉर्चुनिटी है एंड आई वुड लाइक टू अवेल दिस अपॉर्चुनिटी। कि आज इस माशरे में हो क्या रहा है। इस माशरे में जो पहले हम बात कर लें थोड़ी सी डेवलप्ड कंट्रीज की। वो कंट्रीज डेवलप क्यों है? उनके माशरे इतने मजबूत हैं कि एक प्रेसिडेंट ने जब एक बड़े उसके ऊपर नाई के पास जाके बाल कटवाया तो लोग बाहर आ गए कि भाई हमारे ये तो टैक्स का पैसा है, आप मुल्क के प्रेसिडेंट हो गए लेकिन इतने महंगे बाल आप नहीं कटवाओ। तो एक वो माशरा है, एक हमारा माशरा है। हमारे इस माशरे के अंदर हर गलत चीज पे आवाज उठनी चाहिए और हर एक अच्छी चीज की एप्रिसिएशन होनी चाहिए, एक वाइब्रेंट सिविल सोसाइटी हो। लेकिन अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि मैं प्रैक्टिकली ग्राउंड के अंदर, मुझे तकरीबन 8 साल होने वाले, जो हम देख रहे हैं कि जो माशरे का ये एक सिविल सोसाइटी वाला पैरामीटर है वो एक प्रेशर ग्रुप्स और एक माफियाज में कन्वर्ट हो चुका है। वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, उस वेस्टेड इंटरेस्ट को पूरा करवाने के लिए एक आवाज बुलंद कराई जाती है, एक प्रेशर क्रिएट किया जाता है। अगर कोई ऑफिशियल अच्छा काम कर रहा है, मेहनत कर रहा है, उसकी प्रोग्रेशन हो रही है, उसकी तारीफ हो रही है,
تو رادر دین اس کی اپریسیشن اس کی ٹانگیں کھینچنی شروع ہو جاتی ہیں، اس کے خلاف ایک پوری گروپ تیاری ہو جاتی ہے. تو ایسے جو ہے وہ معاشرے جو ہے وہ کرپشن فری نہیں ہوں گے. بس ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا. جب اشرف المخلوقات کی بات کرتے ہیں تو جن اور فرشتوں سے بھی درجہ بالا تر ہے. ہم سب کو سب پتہ ہے، ہمیں پتہ ہے کہ کون سی چیز اچھی ہے، کون سی چیز غلط ہے، کیا صحیح ہے، کیا برا ہے، کرپشن کیا ہے، کیسے ٹھیک ہوگی. لیکن وی ہیو ٹو پٹ اے ڈیڈیکیٹڈ joint consistent effort to reform this society to minimize the corruption and for the upcoming جو ہماری نسل ہو اس کے لیے کرپشن فری ہم کوشش کریں وہ بنائیں. اور میں اس میں ریکمینڈ کروں گا کیونکہ سب سے بنیادی چیزیں ریسورسز کی ہوتی ہیں. الحمدللہ سکھر کے لیے تھرو ایشین ڈیولپمنٹ بینک ایک میجر ریسورسز سکھر میں آنے جا رہے ہیں اراؤنڈ $265 ملین، جس کے اوپر پورا ایک ڈیڈیکیٹڈ پلان ہے کہ ہم نے اس شہر کو کس طریقے سے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز پہ لے کے جانا ہے، کس طرح سے اس کی ٹرانسفارمیشن کرنی ہے، اور کس طریقے سے اس کو ایک ایریا آف اسپیشلائزیشن سے ہماری مراد ہے کہ کوئی ایسا پرٹیکولر را مٹیریل جو اس ریجن میں پروڈیوس ہو رہا ہو، اسی سے ریلیٹڈ ہیومن اسکل ڈیولپمنٹ، اسی سے ریلیٹڈ یونیورسٹی، اسی سے ریلیٹڈ ایجوکیشن، اسی سے ریلیٹڈ ٹریڈ، کہ ہم اس معاشرے کے اندر لوگوں کو کم سے کم وہ مواقع پرووائڈ کریں کہ نوجوان کرائم یا کرپشن کی جگہ روزگار سے لگ سکے. لیکن اگر ہم امید کریں کہ ہم ان کو روزگار کے مواقع بھی نہ پرووائڈ کریں اور کرائم بھی زیرو ہو جائے اور کرپشن بھی زیرو ہو تو وہ ممکن نہیں ہے. تو سر ایک تھنک ٹینک آصف احمد صاحب بھی بیٹھے ہیں ماشاء اللہ، از ویری انٹلیکچوئل. عابد سلیم صاحب از آلویز ویری کوآپریٹو سپورٹو. بھٹی صاحب ایک خود انسٹیٹیوٹ ہیں ماشاء اللہ. تو جب پازیٹیو لوگ ہم مل کے بیٹھے ہیں اور ایک ہم کوئی شارٹ ٹرم، میڈیم ٹرم، لانگ ٹرم اس طریقے کے گولز بنائیں. بہت ساری این جی اوز ہیں سکھر آنے کے لیے تیار ہیں، فری آف کاسٹ اسکولس کو اون کرنے کے لیے تیار ہیں، فری آف کاسٹ میلز دینے کے لیے تیار ہیں. ماضی میں سکھر کو جو سب سے بڑا ایشو ہوتا تھا وہ ریسورسز ہوتا تھا. جب میں میئر بنا تو پہلا سوال میں نے پوچھا کہ جی آفس کہاں ہے؟ بتایا گیا جی آفس جلا دیا گیا تھا تو آپ کے لیے ٹینٹ لگایا گیا تمبو. اچھا میں نے چلو آفس بنا لیتے ہیں، پیسے کتنے؟ تو بتایا گیا جی 30 کروڑ روپے تنخواہ کے دینے اور 2 کروڑ روپے مہینے کا ڈیفیسٹ ہے. یعنی یہ ایک شہر کے میئر کا سٹارٹ تھا. لیکن آج سکھر ڈفرینٹ جگہ پہ. سکھر کے لیے جو ریکوائرڈ ریسورسز ہیں ایک کنٹینیوس ایفرٹ سے وہ ہم نے مینیج کر لی ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر اس کو ہم پلان طریقے سے لگائیں، کیونکہ کسی بھی چیز کی ڈیولپمنٹ کیپٹل ایگزیکیوشن سے زیادہ اس کی سسٹینیبلٹی امپورٹنٹ ہے. سسٹینیبلٹی کے لیے آپ کا معاشرہ امپورٹنٹ ہے. جب معاشرہ اور کیپٹل ورک ساتھ جوائنٹ ہوں گے، کولیبریٹ ہوں گے، ان کے وہ ریزلٹس آئیں گے جس کے اندر آپ کا وہ معاشرہ ابھرے گا جو کرپشن کی آواز، حقیقی آواز اٹھائے گا. وہ لابیز یا مافیاز جن کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں وہ نہیں اٹھائیں گے، ایک اصلی معاشرہ جنم لے گا. تو ہم اس کو انشاءاللہ عہد کرتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ کہ ہم اپنی پوری کوشش کریں گے کہ اس ڈیزیز سے تھرو ٹرانسفارمیشن آف سوسائٹی بہتر طریقے سے نمٹ سکیں. اور ایک بار دوبارہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو پاکستان کے ڈائریکٹر جنرل صاحب اور ان کی ٹیم کو اپریشیٹ کروں گا کہ وہ اس طرح کے فورمز اور سیمینارز ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف پاکستان، ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف سوسائٹی کال کرتے ہیں اور ایک تھاٹ پروسیس شیئر ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ. اور بچوں کا بھی، اور ابھی ایک ہمارے شکارپور کے آنے والے پاکستان کے فیوچر نے ایک سپیچ کی، تو میں ان کو بھی یہی کہوں گا کہ بہت اچھا لگا آپ کا کانفیڈینس، آپ کا الفاظ، آپ کی یہ ساری جو آپ نے باتیں کی. اور ایک آخر آپ لوگوں کا 1 منٹ اور لوں گا. میں سنگاپور گیا تو ورلڈ ایشیا کی وہ انہوں نے کانفرنس کی تھی 2019 میں، تو ایشیا کے ہر ملک سے ایک میئر کو کال کیا ہوا تھا. تو وہاں پہ خواتین تھیں، تو ان خواتین سے میری بڑی بحث ہو گئی، ایک لانگ سٹوری. تو میں نے بولا میڈم آپ میرا پوائنٹ آف ویو نہیں سمجھ پائیں گی کیونکہ سنگاپور از نمبر 1 in terms of municipality. You are a developed country, we are developing underdeveloped country. بحث اتنی بڑھ گئی، ان کو غصہ آیا، انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا، بولا آپ آئے نا میرے ساتھ. ایک تھیٹر روم میں لے گئے، انہوں نے بولا ویڈیو چلائیں. بولا 30 سال پہلے سنگاپور کی جو حالت تھی وہ یہ حالت تھی. ایسا نہیں ہے کہ ہم شروع سے ڈیولپ تھے، وی ور ڈپرائیوڈ، وی ور انڈر ڈیولپڈ، لیکن ہم نے ترقی کی. میں نے اتنی بڑی ٹرانسفارمیشن پوری دنیا آج سنگاپور کو نمبر 1 قرار دیتی ہے. کہتے ہیں کہ جو ایک کیس ہوا اس میں جج صاحب نے
اس سے پوچھا ملزم سے کہ آپ کیا کرتے ہیں؟ تو ملزم نے کہا کہ جی میں استاد ہوں، ٹیچر ہوں۔ جج صاحب نے کہا جی سب کھڑے ہو جائیں، ان کے احترام۔ یہ ملزم ہے، مجرم نہیں ہے، لیکن سنگاپور کا آنے والا فیوچر ان کے ہاتھ میں، کہ کس طریقے سے تعلیم کو فروغ دیتے ہیں، آگے لے کے چلتے ہیں۔ تو بتاتے ہیں کہ سنگاپور میں وہ واقعہ اتنا وائرل ہوا کہ ایک ایجوکیشن ریفارم آیا، اور اس ایجوکیشن ریفارم نے سنگاپور کو پوری دنیا کے اندر نمبر 1 ان میونسپل سروسز ملک بنا دیا۔ تو ایک استاد کی ایک بہت بڑی اہمیت ہے۔ آصف احمد شیخ صاحب بیٹھے ہوئے، ایک ڈاکٹر کی بڑی اہمیت ہے، جس طرح ڈاکٹر زندگی بچاتا ہے، استاد زندگی بناتا ہے۔ تو سر انشاءاللہ مل کے خدمت کریں گے۔ تھینک یو سو مچ۔